खुदावंद यसु मसीह में आप सबकी सलामती हो। मैं हूं डॉक्टर शहबाज मिनाज। हम खुदा का कलाम आपके लिए पेश कर रहे हैं जेटी सेमिनरी से। आइए खुदावंद के कलाम में से कलीसिया के बारे में सीखते हैं। जब हम कलीसिया के बारे में जानने की कोशिश करते हैं तो सबसे पहले हमें ये मालूम होना चाहिए कि कलीसिया किस वक्त वजूद में आई और खुदावंद यसु मसीह ने इसके बारे में क्या कहा था। आइए देखते हैं लूका की अंजील उसका 24 बाब और उसकी 45 आयत से। फिर उसने उनका जहन खोला ताकि किताब मुकद्दस को समझें। किनका जहन खोला? शागिर्दों का। और उनसे कहा, यूं लिखा है कि मसीह दुख उठाएगा और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठेगा। ये खुदावंद उनको अपने बारे में बता रहे हैं। और यरूशलेम से शुरू करके सब कौमों में तौबा और गुनाहों की माफी की मनादी उसके नाम से की जाएगी। किसके नाम से? खुदावंद यीशु मसीह के नाम से। तुम इन बातों के गवाह हो। खुदावंद यीशु किसको कह रहे हैं? ये अपने शागिर्दों को कह रहे हैं। और देखो, जिसका मेरे बाप ने वादा किया है मैं उसको तुम पर नाज़िल करूंगा। यहाँ किसकी बात हो रही है? यहाँ रूह कुद्स की बात हो रही है। लेकिन जब तक आलमे बाला से तुमको कुव्वत का लिबास ना मिले, इस शहर में ठहरे रहो। खुदावंद यीशु मसीह ये अपने शागिर्दों को तलकीन कर रहे हैं कि जब तक तुम्हें रूह कुद्स ना मिले, जब तक तुम्हें कुव्वत का लिबास ना मिले, उस वक्त तक यरूशलेम में ठहरे रहो। और यरूशलेम में ठहर कर वो क्या करते रहे शागिर्द? लिखा है कि वो दुआ कर रहे थे। खुदावंद के कहने के मुताबिक वो यरूशलेम में ठहरे रहे, वो दुआ कर रहे थे। और फिर उन्होंने अपना एक साथी यहूदा अस्करियोती जो खो दिया था, जिसने खुदावंद यीशु मसीह को पकड़वा दिया था, उसकी जगह उन्होंने अपने साथ एक और शागिर्द को भी शामिल कर लिया था, पूरा अंदाजी के जरिए। अमाल की किताब उसका पहला बाब उसकी 26 आयत पर जब आप देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है, फिर उन्होंने उनके बारे में कुरा डाला और कुरा मितिया के नाम का निकला। बस वो उन 11 रसूलों के साथ शुमार हुआ। और ये शागिर्द जो है, ये खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्दों में शुमार किया गया। जब ये 12 शागिर्द पूरे हो गए तो लिखा है कि ईद पेंतिकोस्त के दिन वो सब एक जगह जमा थे और यकायक आसमान से ऐसी आवाज आई जैसे जोर की आंधी का सन्नाटा होता है, और उससे सारा घर जहां वो बैठे थे गूंज गया। और उन्हें आग के शोला की सी फटती हुई जबानें दिखाई दी और उनमें से हर एक पर आ ठहरी। और वो सब रूल कुद से भर गए और गैर जबानें बोलने लगे, जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी। और लिखा है कि यरूशलेम में वो यहूदी जो जगह बजगह से आए थे, जो शहर बशहर से आए थे, जो दूसरे करीबी मुल्कों से आए हुए थे, वो भी वहां पर उनकी जबान ने सुनकर, उनकी आवाज सुनकर जमा हो गए। और ये लोग जो कुछ वो बोल रहे थे, ये अपनी जबान में समझ रहे थे। और किसी ने उनमें से कहा कि ये तो शायद नशे में है। लेकिन यहाँ क्या जिक्र पाया जाता है? यहाँ लिखा है कि वो पतरस जो यीशु मसीह के पकड़े जाने के बाद डर रहा था, खौफ में था, छुप रहा था, आज वो पतरस छुप नहीं रहा, बल्कि खुदावंद यीशु मसीह के जी उठने के बाद खुदावंद यीशु मसीह के साथ जब उसकी मुलाकात हो गई, जब खुदावंद यीशु मसीह ने उसे कहा कि वो मेरी कलीसिया की रहनुमाई करे, तो ये पतरस क्या
کرتا ہے یہ کھڑا ہو جاتا ہے اور یہ لوگوں کو بتاتا ہے کہ ابھی تو دن ہی چڑھا ہے، ہم نے کوئی نشہ نہیں کیا، بلکہ یوئل نبی نے جو فرمایا تھا کہ تمہارے بیٹے اور بیٹیوں پر روح نازل ہوگا، یہ وہی بات ہے جو یوئل نبی کی معرفت کہی گئی تھی۔ اور پھر ہمیں یاد ہونا چاہیے کہ یہ وہ وعدہ ہے جو خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کے ساتھ کیا تھا۔ خداوند نے کہا تھا میں جاؤں گا اور روح تمہارے لیے نازل کروں گا، اور یہ روح القدس جب نازل ہوا تو اس نے دلیری دی، قوت دی، طاقت دی۔ آج یہ پترس چھپ نہیں رہا، بلکہ آج واضح طور پر بتا رہا ہے کہ یہودیوں نے خداوند یسوع مسیح کے ساتھ کیا کچھ کیا تھا، دلیری کے ساتھ۔ اور لکھا ہے کہ 3000 کے قریب لوگ خداوند یسوع مسیح کو قبول کرنے والے ہوئے، اور 3000 لوگوں نے خداوند یسوع مسیح کو کیا کیا؟ قبول کر لیا۔ جب ہم کلیسیا کی بات کرتے ہیں تو کلیسیا یسوع مسیح کی وہ روحانی جماعت ہے جو ان کے خون سے خریدی گئی ہے، جسے خدا نے دنیا سے الگ کر کے اپنے جلال کے لیے بلایا۔ کلیسیا کوئی عمارت یا اینٹ پتھر کا ڈھانچہ نہیں، بلکہ وہ ایمان لانے والے لوگ ہیں جو یسوع مسیح کو اپنا خداوند اور نجات دہندہ مانتے ہیں۔ بائبل میں کلیسیا کے لیے جو استعمال ہوا ہے اس کا مطلب ہے بلائے ہوئے لوگ، ایسے لوگ جو مسیح کے خون کے وسیلہ سے، مسیح کی صلیب کے وسیلہ سے خدا کے پاس بلائے گئے ہیں تاکہ وہ خدا کے گھرانے کے فرد بن سکے۔ اور کلیسیا کی بنیاد کا بات جب ہوگی تو یسوع مسیح خود کلیسیا کی بنیاد اور ستون ہیں، اور وہ پترس سے کہتے ہیں تو پترس ہے، اور اس چٹان پر میں اپنی کلیسیا بناؤں گا اور پتال کے دروازے اس پر غالب نہ آئیں گے۔ اس چٹان کا مطلب ہے وہ مضبوط چٹان جس نے صلیب پر اپنی جان دی، اور وہ ہے خداوند یسوع مسیح۔ اور پترس کو جب دلیری ملی تو اس وقت وہ ایک چٹان کی طرح مضبوط ہو گیا، اور یہ وہ چٹان تھی جس نے کھڑے ہو کر کہا کہ اس یسوع کو جسے تم نے مصلوب کیا تھا وہ زندہ ہو گیا، اب اس کے وسیلہ سے خدا کے پاس آنے کا تمہیں موقع مل رہا ہے۔ کلیسیا کسی انسانی فلسفے یا تنظیم پر نہیں، بلکہ مسیح کے کلام اور صلیب پر قائم ہے۔ جب ہم کلیسیا کے بارے میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں تو ہمیں کلیسیا کی کچھ نمایاں خصوصیات جاننے کی ضرورت ہے۔ کلیسیا کی پہلی خصوصیت یہ ہے کہ وہ واحد بدن ہے۔ کلیسیا ایک بدن ہے جس کا سر بذات خود خداوند یسوع مسیح ہے۔ پاکیزگی، کلیسیا کو مقدس اور بے داغ ہونے کے لیے بلایا گیا ہے، کیونکہ ہمارا خداوند پاک ہے، وہ پاکیزگی کو پسند کرتا ہے، اور لکھا ہے کہ اس میں گناہ نہیں تھا۔ اور کلیسیا کے لیے بھی یہی ضروری ہے کہ وہ بے داغ ہو۔ عالمگیر، یہ یسوع مسیح کا وہ وعدہ ہے جو متی 28 باب 18-19 آیت میں لکھا ہے، تم جاؤ اور ساری خلق میں انجیل کی منادی کرے۔ اور ساری خلق میں کون سے لوگ شامل ہیں؟ ہر قوم، ہر قبیلہ، ہر زبان کے ایمان لانے والے لوگ۔ ہر قوم، ہر قبیلے کے لوگوں کے پاس جاؤ اور ان کی انجیل کی منادی ان کے درمیان میں کرو تاکہ وہ ایمان لائیں۔ منادی کرنے کا حکم ہے، زبردستی کرنے کا حکم نہیں۔ ان کے پاس جاؤ
اور وہاں منادی کرو جو ایمان لائے، جو دل سے ایمان لائے، جو سارا تن من دھن خداوند کے لیے نچھاور کرنے والا ہو، جو اپنے آپ ایمان لائے، وہ کلیسیا کا رکن بن جائے۔ اور کلیسیا کس پر قائم ہے؟ رسولوں کی تعلیم پر۔ اور رسولوں نے تعلیم کہاں سے پائی تھی؟ رسولوں نے خداوند یسوع مسیح سے جو تعلیم پائی تھی، پاکیزگی کی تعلیم، دوسروں کی مدد کرنے کی تعلیم، بیماروں کو ٹھیک کرنے کی تعلیم، مسیح کے وسیلہ سے خدا کے پاس آنے کی تعلیم۔ کلیسیا کا مقصد کیا ہے؟ کلیسیا کا مقصد رسومات ادا کرنا نہیں ہے۔ کلیسیا کا مقصد ہے خدا کی عبادت کرنے والے لوگ، روح اور سچائی سے خدا کی عبادت جو کرتے ہوں، جو مل کر خدا کی تمجید کرتے ہیں۔ کلیسیا خدا کا بدن ہے۔ کیوں؟ کیونکہ لکھا ہے کہ جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا۔ جب ہم خدا کے فرزند بن گئے تو خدا کے گھر کے بیٹے اور بیٹیاں بھی بن گئے۔ انجیل کی منادی، مرکز 16:15 میں مسیح نے حکم دیا، تمام دنیا میں جا کر ساری مخلوق کو خوشخبری سناؤ۔ کلیسیا کو یہ پیغام دنیا تک پہنچانا ہے، ہر ایک شخص تک یہ پیغام لے کر جانا ہے۔ اور یہ پیغام ہم گھر میں بیٹھ کر بھی دے سکتے ہیں۔ آج کل تو ایک بہت ہی اچھا ذریعہ ہمارے پاس ہے، میڈیا کے ذریعے۔ ہم میڈیا پر بیٹھ کر بھی اپنا پیغام دوسروں تک پہنچا سکتے ہیں۔ وہ لوگ جن کو انجیل سننے کی پرمیشن نہیں، وہ لوگ جن کو انجیل سنانے کی پرمیشن نہیں، وہ لوگ بھی آج یہ چھوٹا سا ایک موبائل اپنے ہاتھ میں رکھ، وہ اس کے وسیلہ سے خدا کا کلام سن سکتے ہیں اور مسیح کو قبول کر سکتے ہیں۔ ایمانداروں کی تربیت کرنے کے لیے خدا نے استاد، مبشر اور رہنما اس لیے دیے تاکہ ایماندار بالغ، سمجھدار ہوں، عقل مند ہوں، حکمت والے ہوں، اور وہ مسیح کی باتوں کو بہتر طور پر سمجھ کر مسیح کی صورت میں ڈھلتے چلے جائیں۔ خدمت اور محبت، پہلی کلیسیا جو قائم ہوئی تھی وہ ایک دوسرے کے ساتھ اپنی جائیداد، اپنے وسائل بانٹتی تھی، وہ عملی محبت کا مظاہرہ کرتی تھی۔ اور آج بھی بہت سے لوگ دنیا بھر میں اپنی جائیداد کے وسیلہ سے، اپنے روپے پیسے کے وسیلہ سے دوسری دنیا کی لوگوں کی مدد کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں۔ جہاں کھانے کی ضرورت ہے وہاں کھانا پہنچاتے ہیں، جہاں تعلیم کی ضرورت ہے وہاں تعلیم پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، جہاں صحت کی ضرورت ہے وہاں صحت کے لیے انتظام کرتے ہیں، اور ساتھ ساتھ خداوند یسوع مسیح کا پرچار بھی کرتے ہیں، مسیح کی محبت بھی ان کو بتاتے ہیں کہ یہ سب کچھ ہم مسیح کی محبت میں کرتے ہیں کیونکہ اس نے ہمیں حکم دیا ہے۔ مسیح اور کلیسیا کا آپس میں تعلق کیا ہے یہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے۔ سر اور بدن کا تعلق، مسیح کلیسیا کا سر ہے اور ہم اس بدن کے اعضاء ہیں۔ دلہن اور دلہا کا تعلق، کلیسیا مسیح کی دلہن ہے اور مسیح نے اس سے محبت کر کے اپنی جان دی۔ چرواہے اور ریوڑ کا تعلق، مسیح اچھا چرواہا ہے جو اپنے بیڑوں کے لیے اپنی جان دیتا ہے۔ داؤد کیا فرماتے ہیں؟ داؤد فرماتے ہیں کہ جب میں اپنی بھیڑیں چرایا کرتا تھا، اس وقت جب کوئی جانور آ کر میری بھیڑوں پر حملہ کرتا تھا تو میں ان کو مار بھگاتا تھا۔ اور مسیح اچھا چرواہا ہے جو اپنی بھیڑوں کی حفاظت کرتا ہے، اور یہ حفاظت وہ اپنے لوگوں کے وسیلہ سے، جسے اس نے
चुन लिया है उनके वसीला से करता है। कलीसिया दुनिया में खुदा के नूर और नमक के तौर पर काम करती है। इसकी खिदमत में जो कुछ शामिल है वो है कलाम की तालीम देना, दूसरों तक खुदा का कलाम लेकर जाना, दुआओं में शराकत, मिलकर दुआ करना, बीमारों के लिए दुआ करना, बेरोजगारों के लिए दुआ करना और उन लोगों के लिए दुआ करना जो मसीह से दूर है, मोहताजों की खिदमत करना, मिलकर इस बात पर सोच विचार करना कि किसको कहाँ हमारी जरूरत है, कहाँ पे खाने की जरूरत है, कहाँ पे सेहत की जरूरत है और कहाँ पे रोजगार की जरूरत है। इन बातों में भी कलीसिया मदद करती है। रूहानी मशावरत, मिलकर आपस में मशावरत करते हैं कि किस तरह से रूहानी तौर पर हम कलीसिया को आगे बढ़ा सकें। मिशनरी काम वो काम है जो हम दूसरे मुल्क में या दूसरे शहर में जाकर करते हैं और उन लोगों की मदद करते हैं जो लोग जरूरतमंद है। कहीं सिलाई सेंटर खोलना, यानी कहीं यतीमों के लिए सेंटर खोल देना, कहीं तालीम के लिए सेंटर खोल देना और कहीं एजुकेशन और कहीं पे सेहत के मराकज को कायम कर देना। कलीसिया का मुस्तकबिल क्या है? बाइबल हमें ये बताती है कि खुदावंद यीशु मसीह दोबारा आएंगे और अपनी कलीसिया को आसमानी जलाल में अपने साथ ले जाएंगे। और मुकाशवा 22 बाब में क्या लिखा हुआ है? वहाँ बहुत ही खूबसूरत लिखा हुआ है मुकाशवा 22 बाब में कि खुदा और बर्रा का तख्त वहां लगा होगा और उसके लोग उसे रूबरू देखेंगे और उसकी इबादत करेंगे। और जमीन पर जो लोग हैं उनके लिए खुदावंद यीशु मसीह ने यूहन्ना 14 बाब में क्या कहा? मैं फिर आऊंगा, तुम्हें अपने साथ ले जाऊंगा ताकि जहां मैं हूं तुम भी मेरे साथ रहोगे। सो खुदावंद यीशु मसीह का वादा बहुत ही अजीम वादा है और ये वादा उन लोगों के लिए है जिन्होंने उसे अपना निजात दहिंदा कबूल किया। आप जरूर अपने असाइनमेंट तैयार कीजिए। ये मैंने आपकी मदद की है, इसको सुने, बेहतर तौर पर समझे और कलाम मुकद्दस को भी पढ़े और फिर इसके मुताबिक कलीसिया के बारे में एक बेहतर असाइनमेंट तैयार कीजिए। खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे। आमीन।